فقير مفلس
فقير مخلص مننگ شاہکار ارے فقير مخلص مننگ شاہکار غریب ہے باپ دا تو ہے علی مولا حسینیت کی فضا تو ہے نا حسینیت اور آخری شعر ہے جات ہے کہ یہ دل مسلسل دھڑک رہا ہے ارے کسی نے میں دل تو ہے نا تو میں صرف عشق و شاعری کی خوبصورت بات کی ہے کہ یہ دل مسلسل